بحمد الله بحمد الله بحمد الله بحمد الله ہمارے دو برے مہمان بحمد اللہ ہمارے گاؤں برے مہمان جو آئے ہیں لٹا دو اپنی باہیں تم سب گنگا پتوا لو ان کی راہوں میں لٹا دو اپنی باہیں تم سب گنگا پتوا لو ان کی راہوں میں بحمد اللہ ہمارے گاؤں برے مہمان جو آئے ہیں خدا کے فضل سے یہ آج برے جیسا خدا کے فضل سے آز برے جلسان آئے ہیں کہ پھوٹے قسمت کو یہ بنانے کو ہی آئے ہیں کہ پھوٹی قسمت کو یہ جو بنانے کو ہی آئے ہیں بحمد اللہ ہمارے گاؤں برے مہمان جو آئے ہیں نعت کلام کا بند سماعت فرما لیں آمنا آمنا کرتا ہے ارے لاڈلا مدینے کہ آمنا کرتا ہے لادلا مدینے میں اس لیے نہیں آتا جل جلا مدینے میں اس لیے نہیں آتا ارے جل جلا مدینے میں کہ کہہ دو ان مریضوں سے جا کے دیکھتے بال گئے کہہ دو ان مریضوں سے جا کے دیکھتے بال گئے ہر مرض کا ملتا ہے لا دوا مدینے میں آمنا کرتا ہے ارے لا دلا مدینے میں
इसलिए नहीं आता जल जला मदीने में, इसलिए इसलिए नहीं आता जल जला मदीने में, आमना आमना करता है लाडला मदीने में।